बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब जो बात इशारों कनायों में किया करते थे, अपनी बॉडी लैंग्वेज और कुछ इक़दामात करके वो जिस राय का या जो पैगाम देना चाहते थे वो दिया करते थे, वो अब उन्होंने खुले अल्फाज में, दो टोक अल्फाज में कहनी शुरू कर दी है। कल उन्होंने कामरान ख़ान साहब को एक इंटरव्यू दिया, बड़ा तफसीली इंटरव्यू था, और वो इंटरव्यू इसलिए भी ख़ास था कि ये पहली बार था कि वो किसी जर्नलिस्ट को उन्होंने 101 इंटरव्यू दिया वज़ीर आज़म बनने के बाद। वरना वो मीडिया इंटरेक्शन तो करते हैं, लेकिन 2 साल की कारकर्दगी का उन्होंने अपने यूँ कह लें कि जो फेवरेट एंकर और फ्रेंडली माहौल में उन्होंने एक इंटरव्यू दिया। लेकिन उस इंटरव्यू में जो सबसे अहम बात थी वो ये थी कि उन्होंने 2 टोक अल्फाज में बता दिया कि उस्मान बुज़दार उनकी पहली और आखिरी चॉइस हैं पंजाब के लिए, और जब तक इमरान ख़ान हैं यानी वज़ीर आज़म हैं तब तक उस्मान बुज़दार भी वज़ीर आज़म हैं। इससे पहले वो पंजाब आते थे, लाहौर का दौरा करते थे और वहाँ पे बैठ के वो कहा करते थे कि जी आप बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, बल्कि इससे भी बढ़कर वो कहते थे कि आप काम तो बहुत अच्छे कर रहे हैं लेकिन लोगों को पता नहीं चल रहा। तो जो तर्जमान है, जो आपका पीआर डिपार्टमेंट है, उसको चाहिए कि आपके जो फ़ैसले हैं, आपके जो मंसूबे हैं और जो आपकी गुड गवर्नेंस है, वो लोगों को उसका सही तस्वीर जो है, सही रुख जो है, वो लोगों के सामने पेश करें। ये दूसरे अल्फाज में एक तरह से ये एतमाद का इजहार होता था कि अगर उस्मान बुज़दार के ऊपर जिस तरह की बातें हो रही होती थी कि जी कि उनकी गवर्नेंस का स्टाइल ठीक नहीं है, उनकी गिरफ्त ठीक नहीं है, उनका जो पब्लिक के साथ इंटरेक्शन है वो ठीक नहीं है, एक डिससेटिस्फेक्शन, एक यानी उनकी पार्टी के अंदर और हुकूमत के बहुत से जो अहम लोग हैं वो ये खुलकर इजहार किया करते थे, और अब भी खैर करते हैं कि उस्मान बुज़दार की कारकर्दगी जो है वो पार्टी को ओवरऑल जो है वो डैमेज कर रही है। तो हर दूसरे तीसरे हफ्ते या 1-2 महीने बाद उस्मान बुज़दार की तब्दीली की बात चला करती थी और इमरान ख़ान साहब इसी अंदाज़ में आके कहा करते थे। लेकिन कल उन्होंने जो उनकी बॉडी लैंग्वेज थी, फिर जो उन्होंने खुल के बात की, जब उस्मान बुज़दार साहब का ज़िक्र किया कामरान ख़ान साहब ने, तो उनके चेहरे के ऊपर जो डिस्प्लेयर था वो बिल्कुल अयां था, वो ढका छुपा हुआ नहीं था। उनको आप यूँ समझें कि उनको बहुत गुस्सा भी था कि जिसका वो इजहार कर रहे थे। लेकिन ज़ाहिर है वज़ीर आज़म का एक ओहदा होता है, उसको बहुत ज़ब्त से काम लेना पड़ता है। तो जो मैक्सिमम जिस वो नाराज़गी का इजहार कर सकते थे उन्होंने किया, और उन्होंने कहा, और नैब के ऊपर उन्होंने यानी ढके छुपे अल्फाज में कहा कि ये एक जो उस्मान बुज़दार साहब के ख़िलाफ़ एक रेफरेंस तैयार हो रहा है या इंक्वायरी हो रही है कि शराब का लाइसेंस देने वाला जो मामला है, उस पर उन्होंने कहा कि ये नैब ने जो ये उनकी तलबी की है ये मजाक है। तो इसमें अब 2 बातें हैं। पहली बात तो ये है कि कोई ना कोई बंदा या कोई ना कोई कुव्वत ऐसी है जो उस्मान बुज़दार साहब के ख़िलाफ़ सरगर्म है, और इमरान ख़ान साहब जानते हैं, कोई और जानता हो या ना जानता हो, लेकिन इमरान ख़ान साहब ज़रूर जानते हैं कि वो कुव्वत कौन सी है। और दूसरी बात ये कि इमरान ख़ान साहब जो हैं वो ये खुलकर इजहार कर चुके हैं कल के इंटरव्यू में, या उस इंटरव्यू की जो कॉनोटेशन हम करें तो वो ये है कि उनका जो मुकम्मल एतमाद है वो उस्मान बुज़दार साहब के साथ है, और उस्मान बुज़दार साहब को हटाने का मतलब ये होगा कि कोई पहले इमरान ख़ान साहब को हटाए। तो अब पहली बात ये है कि हमें ये ढूंढना है कि जी के उस्मान बुज़दार साहब को हटाना कौन चाहता है, और दूसरी बात ये है कि नैब के ऊपर जो उनकी नाराज़ी है, या जो उन्होंने अपना कह लें कि तहफ़्फ़ुज़ात शो किए हैं कि एक सबसे बड़े सूबे के चीफ़ एग्ज़ेक्टिव को बुलाना उनके ख़्याल में ये मुनासिब काम नहीं था, ये केस बज़ाते ख़ुद एक मजाक है। तो इसका मतलब ये है कि नैब से इमरान ख़ान साहब भी खुश नहीं हैं, और दूसरा मतलब इसका ये भी है कि नैब को वाकई कोई इस्तेमाल करता है, और इमरान ख़ान साहब अच्छी तरह जानते हैं, जिस तरह मैंने पहले कहा कि कोई और जानता हो या ना जानता हो कि उस्मान बुज़दार को कौन हटाना चाहता है, और वो नैब के ज़रिए
یہ معاملہ جو ہے یہ اس کا آغاز کرنا چاہتا ہے. تو عمران خان صاحب کو ایک تو یہ پتہ چل گیا کہ جی کہ عثمان بزدار کو کوئی قوت ہٹانا چاہتی ہے ایک، اور دوسری بات یہ کہ نیب کے کردار کے اوپر خود آج عمران خان صاحب نے، یعنی کل معافی چاہتا ہوں، یہ سوال اٹھا دیا کہ وہ اس طرح کے جو کام کرتی ہے وہ مذاق ہے. اب نیب جو ہے اس کا اگر ہم کردار دیکھیں یا اس کی کارکردگی دیکھیں تو اس پر جو اپوزیشن تو سوال اٹھاتی ہی ہے. دوسرے لفظوں میں نیب کے گھیرے میں جو بھی بندہ آتا ہے وہ اس پہ سوال اٹھاتا ہے، اور جو حکومت میں ہوتا ہے وہ اس کے لیے سب اچھا ہوتا ہے. اس کی میں تھوڑی سی آپ کو مثال دوں گا. مثال یہ ہے کہ نیب کو پہلی بات یہ ہے کہ آن کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے، کہ نیب بیسیکلی اس کی کریشن ہے. یہ نیب میں نے آپ کو پہلے بھی گزارش کی تھی کہ سب سے پہلے بینظیر بھٹو کی جو دوسری حکومت ختم کی گئی تھی، فاروق لغاری نے حکومت ختم کرنے کے بعد جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ قائم کیا، معراج خالد صاحب وزیر اعظم بنے تھے نگران، اور اس میں یہ نیب کا جو تھا ادارہ یہ کھڑا کیا گیا، اور جسٹس ریٹائرڈ غلام مجدد مرزا اس کے پہلے ڈی جی تھے. بعد میں نواز شریف صاحب آئے، پھر نواز شریف صاحب نے اس پہ سیف الرحمان صاحب کو مسلط کیا، اور اپنے جو سیاسی حریف ہیں ان کے اوپر انہوں نے گھیرا تنگ کرنا شروع کر دیا. لیکن اپنی جلا وطنی کے دنوں میں جب ان کو نواز شریف صاحب کو اصولی سیاست کا وہ ذکر کیا کرتے تھے اور اپنی ماضی کی غلطیاں دہرایا کرتے تھے، یاد کیا کرتے تھے، تو انہوں نے ایک کتاب ہے غدار کون، اگر آپ نے پڑھی ہو، یہ انٹرویو کے اوپر بیس کرتی ہے کتاب. اس میں شریف فیملی کے تمام اہم لوگوں نے انٹرویوز دیے تھے سہیل وڈائچ صاحب کو. اس میں انہوں نے کہا کہ انہوں نے اپنا پلہ پاک کیا نیب سے. انہوں نے کہا کہ میں تو بینظیر کے خلاف کوئی ریفرنس نہیں بنایا، یہ تو وہی بناتے ہیں جو بناتے ہیں. نگران حکومت میں یہ سارے ریفرنس دائر ہوئے تھے، ہم نے تو ہمارا جو کام تھا حکومت کا پرسو کرنا وہ تھا. لیکن جب یہ آخری دفعہ نواز شریف وزیر اعظم تھے تو نیب کے متعلق انہوں نے بطور وزیر اعظم بڑے شدید قسم کے تحفظات کا اظہار کیا تھا. یہ وتیرہ ہے کہ جب آپ کے دوست پکڑے جائیں تو پھر آپ کو نیب بری لگنی شروع ہو جاتی ہے. میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ یہ شراب والا جو کیس ہے، یہ نہ صرف شراب والا کیس جو ہے عثمان بزدار صاحب کے اوپر، یہ واقعی عمران خان صاحب کی بات درست ہے، یہ مذاق ہے. اور نہ صرف یہ والا کیس بلکہ جتنے بھی کیس ہیں وہ سارے مذاق ہی ہیں. پولیٹیکل انجینئرنگ ہی ہوتی ہے ان کیسوں کے ذریعے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب کسی مسٹر اے، یعنی کہ جب وزیر اعظم جو بھی ہو اس کے مخالفین کو نیب رگڑ رہی ہو تو پھر نیب ٹھیک ہوتی ہے. عمران خان صاحب کی مثال آپ کے سامنے ہے. وہ ایک ہی لمحے میں کہتے ہیں کہ جناب کہ یہ لوٹ کے کھا گئے ہیں سارے نواز شریف اور زرداری. دوسرے ہی اسی زبان کے ساتھ اسی لمحے دوسرا جملہ ان کا یہ تھا کہ جی کہ عثمان بزدار کے خلاف یہ والا جو کیس ہے یہ ایک مذاق ہے. تو بنیادی طور پہ عمران خان صاحب کو یہ پتہ ہے کہ جو میں کیس جو پوائنٹ میں پروو کرنا چاہتا ہوں یا کہ میں اپنا آرگومنٹ بلڈ کرنا چاہتا ہوں جس پہ، وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو پتہ ہے کہ ان کے خلاف جو ہے بیسیکلی عثمان بزدار کے خلاف جو قوت متحرک ہیں وہ پاکستان کا جو پاور پالیٹکس سٹرکچر ہے اس میں وہ سب سے اہم قوتیں ہیں. اور اس معاملے کے اوپر یعنی عثمان بزدار کے معاملے کے اوپر نیب کو استعمال کیا جا رہا ہے، اور عمران خان صاحب کو اس کا اندازہ ہے. اور یہ جو معاملہ تھا کہ اب ہم اس پہ آئیں کہ جی کہ وہ ہم سب ایک پیج پہ ہیں سب کے سب، تو عثمان بزدار کے معاملے پہ کم از کم یہ جو پیج ہے یہ ایک نہیں رہا. اور عثمان بزدار صاحب کو ہٹانے کی 100 وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن ہم ان وجوہات پہ نہیں جائیں گے. کہ صرف یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی قوت جو ہے وہ عثمان بزدار کو ہٹانا چاہتی ہے، اور عمران خان جو ہیں وہ عثمان بزدار کو رکھنا چاہتے ہیں. وہ اپنا پولیٹیکل ویژن کہہ لیں، سیاسی فیصلہ کہہ لیں، جو بھی ہے وہ ان کا فیصلہ ہے. اور عمران خان صاحب اسی ٹریپ میں آ گئے ہیں جس ٹریپ میں ہمارے وزرائے اعظم آتے ہیں کہ ان کو لگتا ہے کہ وہ وزیر اعظم ہیں اور وہ جو فیصلہ کرتا ہے وزیر اعظم اس کے اوپر سب کو پہرا دینا چاہیے، اور آخری فیصلہ وزیر اعظم کا ہوتا ہے. لیکن اس طرح پاکستان کی پالیٹکس میں نہیں ہوتا. جس طرح سڑک کے اوپر ایک، اگر آپ نے غور کیا ہو، جو پنجاب کے رہنے والے ہیں ان کو اس بات کا اچھی طرح اندازہ ہوگا کہ ایک توڑی والا ٹرک جا رہا ہوتا ہے، وہ بھوسا بھرا ہوا ٹرک، وہ ساری جگہ گھیری ہوتی ہے، اس نے چھوٹی سی گاڑی کو بھی گزرنے نہیں دیتا. تو اسی طرح پاکستان کی جو پاور پالیٹکس ہے اس پالیٹکس کے اندر بھی ایک بہت بڑا توڑی والا ٹرک جو ہے اس نے بہت ساری جگہ گھیری ہوتی ہے، جس میں وزیر اعظم جو ہے
وہ چاہتے ہوئے بھی اپنا راستہ نہیں بنا سکتا۔ عمران خان صاحب کے ساتھ وہ والا کھیل شروع ہو چکا ہے، اور یہ کھیل کیا صورت اختیار کرتا ہے، یہ بڑا دلچسپ مرحلہ ہے۔ تاریخ اپنے آپ کو دہرا رہی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان اور وہ قوت جو چاہتی ہے کہ فیصلے اس کی مرضی سے ہوں، ان کے درمیان انبن شروع ہو چکی ہے، اور عمران خان صاحب دیکھیں اپنے فیصلے پہ قائم رہتے ہیں یا جو توڑی والا ٹرک ہے اس کو وہ برداشت کرتے ہیں۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، بہت بہت شکریہ۔